अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप खैर व आफियत से होंगे। 54 क्लासों पर मुश्तमिल आसान और मुख्तसर तजवीदुल कुरान कोर्स की अल्हम्दुलिल्लाह पहली 13 क्लासों का टेस्ट है। और ये टेस्ट इस तरह से होगा कि आप ख़ुद अपना टेस्ट लेंगे ताकि आपको ख़ुद को मालूम हो कि आपने 13 क्लासों में जो कुछ पढ़ा उस पढ़े हुए में से आपको कितना याद है। और आप अपना टेस्ट लेने से पहले एक मरतबा इस वीडियो को शुरू से आखिर तक लाजिमन देख लीजिएगा ताकि आपको मालूम हो कि सवाल किस तरह पूछा जाएगा, सवाल का जवाब देने के लिए कितना वक्त होगा। और वीडियो मुकम्मल देखने के बाद अगर आपको लगता हो कि किसी सवाल का जवाब आपको अच्छी तरह याद नहीं तो उस सवाल के जवाब को अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा ताकि आपकी तैयारी मज़ीद मजबूत हो। और जब आपको महसूस हो कि आपके टेस्ट की तैयारी बिल्कुल मजबूत है और आपको हर सवाल का जवाब अच्छी तरह से याद है तो आप अपना टेस्ट लेना शुरू कीजिएगा। और टेस्ट का तरीकाकार ये होगा, यहाँ पर देखिएगा ये लिखा है 1। इसका मतलब यह है कि सवाल नंबर 1 और इसके सामने ये सवाल लिखा है खड़ी हरकत किसे कहते हैं। इस तरह मैं आपसे सवाल पूछूंगा, जब सवाल पूछ लूँ उसके बाद मैं खामोश रहूँगा इतनी देर जितनी देर में सवाल का जवाब दिया जा सकता है। जितनी देर में सवाल का जवाब दिया जा सकता है उसके बाद मैं सवाल और जवाब दोनों आपको दिखा दूंगा। जैसे यहाँ पर देखिएगा सवाल नंबर 1 और सवाल ये पूछा गया था खड़ी हरकत किसे कहते हैं। तो इसका जवाब यहाँ पर लिखा है खड़ा ज़बर खड़ी ज़ेर उल्टा पेश को खड़ी हरकत कहते हैं। तो जब आपको सवाल और जवाब दोनों दिखा दिए जाएं तो आप देख लीजिएगा कि जो जवाब आपने दिया वो और जो जवाब यहाँ पर लिखा है ये दोनों जवाब एक जैसे हैं या मुख्तलिफ। अगर आपका जवाब और ये जवाब एक जैसे हुए तो इसका मतलब होगा कि आपका जवाब दुरुस्त है। इस टेस्ट में टोटल 25 सवाल पूछे जाएंगे। हर सवाल के दुरुस्त जवाब के 4 नंबर होंगे। जब आप किसी भी सवाल का दुरुस्त जवाब दें तो अपने पास कापी पर लिख लीजिएगा कि आपने एक सवाल का जवाब दुरुस्त दिया, दूसरे सवाल का जवाब दुरुस्त दिया। और 25 सवालों में से अगर आपने 23 सवालात के दुरुस्त जवाब दिए तो इसका मतलब होगा कि आपने अपने टेस्ट को पास कर लिया। लेकिन कोशिश करिएगा कि 25 में से 25 सवालात के दुरुस्त जवाब दीजिए। तो आइए अब शुरू करते हैं। यहाँ से मैं पहला सवाल पूछता हूँ, इसका आप जवाब दीजिएगा खड़ी हरकत किसे कहते हैं। सवाल पूछा गया खड़ी हरकत किसे कहते हैं। इसका जवाब यह है खड़ा ज़बर खड़ी ज़ेर उल्टा पेश को खड़ी हरकत कहते हैं। अगर आपका यही जवाब है तो जवाब दुरुस्त है। सवाल नंबर 2 ये है खड़ी हरकत को किस तरह पढ़ते हैं। जो सवाल पूछा गया वो यहाँ पर लिखा है और इसका जवाब ये है खड़ी हरकत को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ते हैं। अगर आपने यही जवाब दिया तो आपका जवाब दुरुस्त है। सवाल नंबर 3 नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद में क्या होता है। जो सवाल पूछा गया उसका जवाब यह है नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद में हमेशा गुन्ना होता है। अगर आपने यही जवाब दिया तो जवाब दुरुस्त है। सवाल नंबर 4 ये है गुन्ना का क्या माना है। जो सवाल पूछा गया उसका जवाब ये है गुन्ना का माना है नाक में आवाज़ ले जाना। अगर आपका ये जवाब है या इससे मिलता जुलता जवाब है तो आपका जवाब दुरुस्त है। सवाल नंबर 5 ये है गुन्ना की मिकदार क्या है। जो सवाल पूछा गया उसका जवाब यह है गुन्ना की मिकदार एक अलिफ के बराबर है। अगर आपने यही जवाब दिया तो आपका जवाब दुरुस्त है। सवाल नंबर 6 ये है ज़बर को क्या कहते हैं, ज़ेर को क्या कहते हैं, पेश को क्या कहते हैं। सवाल नंबर 6 जो पूछा गया उसका जवाब यहाँ पर लिखा है ज़बर को हरकत कहते हैं, ज़ेर को हरकत कहते हैं,
پیش کو حرکت کہتے ہیں. اگر آپ نے یہی جواب دیا تو آپ کا جواب درست ہے. سوال نمبر 7 یہ ہے زبر زیر پیش کو کیا کہتے ہیں؟ جو سوال پوچھا گیا اس کا جواب یہ ہے زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں. اگر آپ نے یہی جواب دیا تو جواب درست ہے. سوال نمبر 8 یہ ہے حرکات کو کس طرح پڑھتے ہیں؟ یہاں پر جواب لکھا ہے حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھتے ہیں. اگر آپ نے یہی جواب دیا تو آپ کا جواب درست ہے. سوال نمبر 9 یہ ہے جس حرف پر جزم ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ جواب یہاں پر لکھا ہے جس حرف پر جزم ہو اسے ساکن کہتے ہیں. اگر آپ کا یہی جواب ہے تو جواب درست. سوال نمبر 10 یہ ہے ساکن حرف کس طرح پڑھا جاتا ہے؟ جواب یہاں پر یہ لکھا ہے ساکن حرف اپنے سے پہلے متحرک حرف سے مل کر پڑھا جاتا ہے. اگر آپ کا یہی جواب ہے تو جواب درست. سوال نمبر 11 حروف مدہ کتنے ہیں؟ اگر آپ نے یہ جواب دیا حروف مدہ 3 ہیں تو آپ کا جواب درست ہے. اور یہاں پر وضاحت کر دی الف واو یا، یعنی حروف مدہ جو 3 ہیں وہ یہ ہیں الف واو یا. سوال نمبر 12 یہ ہے حروف مدہ کو کس طرح پڑھتے ہیں؟ جواب یہ لکھا ہے حروف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں. اگر آپ نے یہی جواب دیا تو آپ کا جواب درست ہے. سوال نمبر 13 یہ ہے الف مدہ کسے کہتے ہیں، واو مدہ کسے کہتے ہیں، یا مدہ کسے کہتے ہیں؟ سوال نمبر 13 جو پوچھا گیا یہاں پر دیکھیے گا لکھا ہے الف مدہ کسے کہتے ہیں. اس کا جواب لکھا ہے الف سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ ہوگا. یہاں پر لکھا ہے واو مدہ کسے کہتے ہیں. اس کا جواب لکھا ہے واو ساکن سے پہلے پیش ہو تو واو مدہ ہوگا. یہاں پر لکھا ہے یا مدہ کسے کہتے ہیں. اس کا جواب یہ لکھا یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ ہوگا. اگر آپ کا بھی یہی جواب ہے تو جواب درست ہے. سوال نمبر 14 یہ ہے حروف لین کتنے ہیں؟ یہاں پر جواب یہ لکھا ہے حروف لین 2 ہیں. اگر آپ نے اتنا جواب دیا تو بھی جواب درست ہے. اور یہاں پر بتا دیا واو اور یا یہ دونوں حروف لین ہیں. سوال نمبر 15 یہ ہے حروف لین کو کس طرح پڑھتے ہیں؟ یہاں پر جواب یہ لکھا ہے حروف لین کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے نرمی سے معروف پڑھتے ہیں. اگر آپ نے یہ جواب دیا تو آپ کا جواب درست ہے. سوال نمبر 16 یہ ہے واو لین کسے کہتے ہیں، یا لین کسے کہتے ہیں؟
سوال نمبر 16 جو پوچھا گیا، یہاں پر دیکھیں لکھا ہے واؤلین کسے کہتے ہیں؟ اس کا جواب یہ لکھا ہے واؤ ساکن سے پہلے زبر ہو تو واؤلین ہوگا۔ یہاں پر لکھا ہے یا لین کسے کہتے ہیں؟ اس کا جواب یہ ہے یا ساکن سے پہلے زبر ہو تو یالین ہوگا۔ اگر آپ نے بھی یہی جواب دیا تو آپ کا جواب درست ہے۔ سوال نمبر 17 یہ ہے جس حرف پر تشدید ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ پوچھے گئے سوال کا جواب یہ لکھا ہے جس حرف پر تشدید ہو اسے مشدد کہتے ہیں۔ اگر آپ نے یہی جواب دیا تو آپ کا جواب درست ہے۔ سوال نمبر 18 یہ ہے مشدد حرف کتنے حرف ہوتے ہیں اور کون کون سے؟ جواب یہ لکھا ہے مشدد حرف 2 حرف ہوتے ہیں، پہلا ساکن دوسرا متحرک۔ اگر آپ نے یہی جواب دیا تو آپ کا جواب درست ہے۔ سوال نمبر 19 یہ ہے تنوین کسے کہتے ہیں؟ جواب یہ لکھا ہے 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو تنوین کہتے ہیں۔ اگر آپ نے یہی جواب دیا تو جواب درست ہے۔ سوال نمبر 20 یہ ہے نون ساکن اور تنوین کے کتنے اور کون کون سے قاعدے ہیں؟ جو سوال پوچھا گیا وہ یہاں پر لکھا ہے اور جواب یہاں پر ہے۔ نون ساکن اور تنوین کے 4 قاعدے ہیں: اظہار، اخفاء، ادغام، اقلاب۔ پوچھے گئے سوال کا اگر آپ نے یہی جواب دیا تو آپ کا جواب درست ہے۔ سوال نمبر 21 یہ ہے اظہار کسے کہتے ہیں؟ جو سوال پوچھا گیا اس کا جواب یہ ہے نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون کو ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ اگر آپ نے یہ جواب یا اس سے ملتا جلتا جواب دیا تو بھی آپ کا جواب درست ہے۔ سوال نمبر 22 یہ ہے اخفاء کسے کہتے ہیں؟ جو سوال پوچھا گیا اس کا جواب یہ لکھا ہے نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف اخفاء میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن اور تنوین میں غنہ ہوگا۔ اگر آپ نے یہی جواب دیا یا اس سے ملتا جلتا جواب دیا تو آپ کا جواب درست ہے۔ سوال نمبر 23 یہ ہے ادغام کسے کہتے ہیں؟ جو سوال پوچھا گیا اس کا جواب یہ لکھا ہے نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حرف آ جائے تو ادغام ہوگا، را اور لام میں بغیر غنہ کے اور باقی 4 حروف میں غنہ کے ساتھ۔ سوال نمبر 24 یہ ہے اقلاب کسے کہتے ہیں؟ یہاں پر جواب یہ لکھا ہے نون ساکن یا تنوین کے بعد حرف با آ جائے تو نون ساکن اور تنوین کو میم سے بدل کر غنہ کر کے پڑھیں گے۔ اگر آپ نے یہ جواب دیا یا اس سے ملتا جلتا جواب دیا تو آپ کا جواب درست ہے۔ سوال نمبر 25 یہ ہے میم ساکن کے بعد کون سے حروف آئیں تو غنہ ہوگا اور کون سے حروف آئیں تو غنہ نہیں ہوگا؟
جو سوال پوچھا گیا اس کا جواب یہ لکھا ہے، میم ساکن کے بعد دوسری میم یا میم ساکن کے بعد حرف با آ جائے تو غنہ کر کے پڑھیں گے۔ میم ساکن کے بعد حرف با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو میم ساکن میں غنہ نہیں کریں گے۔ اگر آپ نے یہی جواب دیا یا اس سے ملتا جلتا جواب دیا تو آپ کا جواب درست ہے۔ الحمدللہ آپ کا ٹیسٹ مکمل ہو چکا، اور جب آپ خود اپنا ٹیسٹ لیں اور اس ٹیسٹ کے نتیجے میں جو بھی رزلٹ آپ کے سامنے آئے وہ رزلٹ مجھے واٹس ایپ پر لکھ کر میسج کر دیجیے گا، تاکہ معلوم ہو سکے کہ آپ نے 25 سوالات میں سے کتنے سوالات کے درست جوابات دیے۔